बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। खबरनामे में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मैं हूं अयाज असलम। मैं हूं नाजिया खान। खेल का अहवाल मैं समी इकबाल आपके साथ शेयर करूंगा। मौसम की खबरों के लिए मैं आपका साथ दूंगा कासिम अली, और अभी रुख करेंगे वापस मेन डेस्क का। और अब एक नजर हेडलाइंस पर। पाक बहरिया की जंगी मश्क शमशीर बहर। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ की कराची में डी ब्रीफिंग सेशन में शिरकत। खतरात और चैलेंजेस से निपटने के लिए पाक बहरिया की तैयारियों पर मुकम्मल एतमाद का इजहार। अस्करी हिकमत अमली की तौसीक के लिए जंगी मश्कें जरूरी हैं। मैरीटाइम सिक्योरिटी और ऑपरेशनल हिकमत अमली को मजीद मुस्तहकम किया जाए। पाक बहरिया पर सी पैक और गवादर बंदरगाह की सिक्योरिटी के हवाले से भारी जिम्मेदारी है। इस्तादाद कार में इजाफे के लिए तमाम वसाइल फ्राहम करेंगे निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर का जहलुम के करीब टिल्ला फायरिंग रेंज का दौरा। फील्ड फायर और जंगी मशकों का मुशाहिदा। ऑपरेशनल तैयारियों और मशकों के मकासद के बारे में ब्रीफिंग। आर्मी चीफ ने फजाइया, आर्मी एविएशन और जमीनी दस्तों के दरमियान हम आहंगी को सराहा। जवानों की जंगी महारत और बुलंद जज्बे की तारीफ। माशी इस्तेहकाम के लिए सियासी इस्तेहकाम जरूरी है। मुल्की करेंसी की मजबूती के लिए काम करना है। हुकूमत की आमदन का 70% हिस्सा कर्ज की अदायगी पर खर्च हो रहा है। हम मसाइल के हल के लिए तमाम सलाहियतें बरूए कार लाएंगे। निगरान वज़ीर खजाना शमशाद अख्तर। एक माह में गैर फाल सनतों को दोबारा खोलने का अज़्म। रवां साल टेक्सटाइल के शोबे की बरामदात का हदफ $25 अरब मुकर्रर। पिछले साल यह हदफ $16 अरब था। निगरान वज़ीर तिजारत डॉक्टर गौहर एजाज की टेक्सटाइल एक्सपोर्टर्स एसोसिएशन के वफ़द से गुफ्तगू। इंतखाबी अमल पर इलेक्शन कमीशन की सियासी जमातों से मुशावरत का सिलसिला जारी। अवामी नेशनल पार्टी, बलूचिस्तान नेशनल पार्टी मेंगल और बलूचिस्तान अवामी पार्टी के वफूद की चीफ इलेक्शन कमिश्नर से मुलाकात। इंतखाबात के शेड्यूल और हल्का बंदियों से मुतालिक मुशावरत। इलेक्शन कमीशन ने आइन के मुताबिक शफाफ और गैर जानिबदाराना इंतखाबात के लिए तमाम जरूरी इक़दामात की यकीन दहानी कराई है। सियासी रहनुमाओं की इलेक्शन कमीशन के बाहर मीडिया से गुफ्तगू। इस्लामाबाद में बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी कॉन्फ्रेंस। मुख्तलिफ मज़ाहिब के रहनुमाओं, सिफारतकारों, दानिश्वरों और सिविल सोसाइटी की नुमाइंदों की शिरकत। इस्लाम अमन और मोहब्बत का दर्स देता है। अक़लियतों को मुकम्मल मजहबी आज़ादी और तमाम आइनी हुकूक हासिल हैं। हर शहरी का तहफ़्फ़ुज़ रियासत की जिम्मेदारी है। जड़ावाला वाक़या अफसोसनाक है। शरपसंद अनासिर के मज़मूम मकासद कामयाब नहीं होने देंगे। निगरान वज़ीर मजहबी उमूर अनीक अहमद का बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी कॉन्फ्रेंस से खिताब। बलूचिस्तान के निगरान काबीना में तौसीह। मजीद 6 वज़रा की शमूलियत। गवर्नर मलिक अब्दुल वली काकड़ ने हलफ लिया। तकरीब में निगरान वज़ीर आला मीर अली मर्दान डोम की समेत आला हुक्काम की शिरकत। दरियाए सतलुज में सैलाबी सूरत हाल बरकरार। गंडा सिंह वाला, हेड सुलेमान की और हेड इस्लाम पर पानी के बहाव में कमी। कसूर, ओकाड़ा, बहावन नगर, पाकपतन और विहाड़ी के मुतासर इलाकों में इमदादी सरगर्मियां। मुतासरीन को राशन और जरूरी अशिया की फराहमी। इलाज मौलजी के लिए मेडिकल कैंप्स कायम। मकबूजा कश्मीर में तहरीक आज़ादी को दबाने के लिए भारत के जालिमाना हथकंडे। 8000 बेगुनाह शहरी दौरान हिरासत लापता। जमरी गुमशुदगियों का निशाना बनने वाले हजारों कश्मीरियों के अहले खाना आज भी इंसाफ के मुंतजर। कल कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस आज़ाद कश्मीर शाख का कश्मीरियों की दौरान हिरासत जबरी गुमशुदगियों पर इजहार तशवीश। मोदी के भारत में मुसलमानों पर अरसा हयात तंग। गांधी नगर की हिंदू टीचर का नवी जमात की मुसलमान तलबा के साथ हद तक आमेज रवैया। हिंदुस्तान की आज़ादी में तुम लोगों का कोई किरदार नहीं। आज़ादी के वक्त तुम लोग पाकिस्तान क्यों नहीं गए। हिंदू टीचर का मासूम तलबा के साथ तहकीर आमेज मुकालमा। तज्जियाकारों के मुताबिक स्कूलों में बढ़ती इंतहा पसंदी मोदी सरकार का वोट की खातिर मजहबी जज्बात से खिलवाड़ है।
روس کے یوکرینی دارالحکومت کیف پر ڈرون اور میزائل حملے، 2 شہری ہلاک۔ یوکرین کا 20 سے زیادہ میزائل اور ڈرونز تباہ کرنے کا دعویٰ۔ بحیرہ اسود میں روسی لڑاکا طیارے نے یوکرین کی فوجی کشتیوں کو نشانہ بنایا۔ اور اسپین میں سالانہ ثقافتی میلے کا انعقاد، شرکاء کی ایک دوسرے پر ٹماٹروں کی بوچھاڑ۔ تاریخی فیسٹیول کا آغاز 1945 میں ہوا، 80 کی دہائی میں اسے بے پناہ مقبولیت حاصل ہوئی۔ فیسٹیول میں دنیا بھر سے سیاح شرکت کرتے ہیں۔ ہیڈ لائنز آپ جان چکے ہیں۔ خبرنامے کے آغاز میں سب سے پہلے آپ کو بتائیں کہ نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ نے تمام خطرات اور چیلنجز سے نمٹنے کے لیے پاک بحریہ کی کاوشوں پر مکمل اعتماد کا اظہار کیا ہے اور کہا ہے کہ حکومتی بحری دفاعی صلاحیتوں میں اضافے کے لیے تمام دستیاب وسائل فراہم کیے جائیں گے۔ پاک بحریہ کی 9ویں جنگی مشق شمشیر بحر کی ڈی بریفنگ کراچی میں ہوئی۔ نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ اس موقع پر مہمان خصوصی تھے۔ مہمان خصوصی کی آمد پر امیر البحر ایڈمرل محمد امجد خان نیازی نے ان کا استقبال کیا۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ نے قومی دفاعی پالیسی کے مطابق عسکری حکمت عملی کی توثیق کے لیے جنگی مشقوں کی اہمیت پر زور دیا۔ انہوں نے فورس کمانڈر سے مشق کے سلسلے میں تجزیے کی تعریف کی، جو پاکستان کی میری ٹائم سیکیورٹی اور سمندری دفاع کو مضبوط بنانے میں مدد فراہم کرے گی۔ وزیر اعظم نے سی پیک اور گوادر پورٹ کی سیکیورٹی کو یقینی بنانے کے لیے پاک بحریہ کی بڑھتی ہوئی ذمہ داریوں پر بھی روشنی ڈالی۔ اس سے پہلے ڈپٹی چیف آف نیول اسٹاف آپریشنز نے جنگی مشق کے مقاصد پیش کیے، جو تینوں مسلح افواج متعلقہ وزارتوں اور ڈویژنز کے شرکاء کے ساتھ منعقد کی جاتی ہے۔ انہوں نے مشق کے دوران پرکھے گئے متعدد پہلوؤں اور پاک بحریہ کی تعیناتی کی حکمت عملی سے متعلق سفارشات پر بھی روشنی ڈالی۔ مشق کی ڈی بریف میں اعلیٰ حکام اور تینوں مسلح افواج کے سینئر افسران نے شرکت کی۔ پاک بحریہ کے سربراہ ایڈمرل محمد امجد خان نیازی نے ترگل کلاس فریگیٹ PNS شاہ جہاں کا ماڈل نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کو پیش کیا۔ نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ سے سینیٹر سلیم مانڈوی والا نے اسلام آباد میں ملاقات کی اور منصب سنبھالنے پر مبارکباد دی۔ نگراں وزیر اعظم نے نیک خواہشات کے اظہار پر سینیٹر سلیم مانڈوی والا کا شکریہ ادا کیا۔ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر نے جہلم کے قریب ٹلا فیلڈ فائرنگ رینج کا دورہ کیا۔ ISPR کے مطابق آرمی چیف نے فیلڈ فائر اور جنگی مشقوں کا مشاہدہ کیا۔ اس موقع پر انہیں مشکل ماحول میں عملی تیاریوں میں مزید بہتری کے لیے مشقوں کے تربیتی مقاصد کے بارے میں بریف کیا گیا۔ جنرل سید عاصم منیر نے مشقوں میں فضائیہ، آرمی ایویشن اور زمینی دستوں کے درمیان ہم آہنگی کو سراہا۔ انہوں نے جوانوں کی جنگی مہارت اور بلند جذبے کی تعریف کی۔ ٹلا فائرنگ رینج پہنچنے پر کمانڈر 4 کور لیفٹیننٹ جنرل سید عامر رضا نے آرمی چیف کا استقبال کیا۔ نگراں وزیر خزانہ ڈاکٹر شمشاد اختر کہتے ہیں کہ معاشی استحکام کے لیے سیاسی استحکام ضروری ہے۔ پارلیمنٹ ہاؤس میں سینٹ کی قائمہ کمیٹی خزانہ کے اجلاس میں اظہار خیال کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ مقامی کرنسی کی مضبوطی کے لیے کام کرنا ہے۔ ڈاکٹر شمشاد اختر نے کہا کہ حکومت کی آمدن کا 70% حصہ قرض کی ادائیگی پر خرچ ہو رہا ہے۔ ہم مسائل کے حل کے لیے تمام صلاحیتیں استعمال کریں گے۔ نگراں وزیر خزانہ نے کہا کہ مقامی مسائل کو متحرک کرنا اور قومی اداروں میں ڈھانچہ جاتی اصلاحات وقت کی ضرورت ہے۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر بھی اجلاس میں شریک ہوئے اور مالی مسائل سے آگاہ کیا۔ سینیٹر سلیم مانڈوی والا کی صدارت میں ہونے والے اس اجلاس میں میمن ڈیم کے متاثرین کو رقوم کی فراہمی اور دیگر امور پر بھی غور کیا گیا۔ نگراں وزیر تجارت ڈاکٹر گوہر اعجاز نے آئندہ 1 ماہ میں ملک بھر میں غیر فعال صنعتوں کو دوبارہ کھولنے کا عزم ظاہر کیا ہے۔ اسلام آباد میں پاکستان ٹیکسٹائل ایکسپورٹرز ایسوسی ایشن کے وفد سے ملاقات میں انہوں نے کہا کہ رواں سال ٹیکسٹائل کے شعبے کی برآمدات کا ہدف $25 ارب مقرر کیا گیا ہے، جو پچھلے سال $16 ارب تھا۔ انہوں نے وفد کو گیس، بجلی اور فنڈز کی تقسیم سے متعلق درپیش مسائل کو مؤثر طریقے سے حل کرنے کی یقین دہانی کرائی۔
عام انتخابات کے سلسلے میں الیکشن کمیشن کی سیاسی جماعتوں کے ساتھ مشاورت کا عمل جاری ہے۔ عوامی نیشنل پارٹی کے وفد نے میاں افتخار حسین کی سربراہی میں چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ سے ملاقات کی اور الیکشن کے انعقاد اور حلقہ بندیوں سے متعلق اپنی سفارشات پیش کی۔ بعد ازاں میڈیا سے گفتگو میں میاں افتخار حسین نے کہا کہ الیکشن کمیشن نے ہماری تجاویز اور خدشات کو غور سے سنا۔ الیکشن کمیشن نے آئین کے مطابق شفاف اور غیر جانبدارانہ انتخابات کے لیے تمام ضروری اقدامات کی یقین دہانی کرائی ہے۔ بلوچستان عوامی پارٹی کے 7 رکنی وفد نے بھی چیف الیکشن کمشنر سے ملاقات کی اور الیکشن سے متعلق امور پر تبادلہ خیال کیا۔ وفد نے ووٹر لسٹوں، حلقہ بندی اور انتخابی شیڈول سے متعلق اپنی تجاویز پیش کی۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے سینیٹر منظور کاکڑ، میر عبدالرحمان کھیتران اور بی اے پی کے دوسرے رہنماؤں نے کہا کہ بلوچستان میں حلقہ بندیوں سے متعلق امور پر الیکشن کمیشن سے مشاورت ہوئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس معاملے پر دیگر جماعتوں سے بھی بات کریں گے۔ چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ سے بلوچستان نیشنل پارٹی مینگل کے وفد نے ملاقات کی اور عام انتخابات سے متعلق امور پر تبادلہ خیال کیا۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے بی این پی مینگل کے رہنما آغا حسن بلوچ نے کہا کہ ہم نے اپنی جماعت کا موقف الیکشن کمیشن کے سامنے پیش کر دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ پارلیمنٹ کی بالادستی کے لیے شفاف انتخابی عمل اہم ہے۔ اجلاس میں انتخابات کے شیڈول اور تاریخ سے متعلق مشاورت کی گئی، جبکہ سیاسی پارٹیوں نے اپنا موقف اور تحفظات بھی کمیشن کے سامنے رکھے۔ پاکستان مسلم لیگ نون، پاکستان پیپلز پارٹی، جماعت اسلامی، پی ٹی آئی اور جے یو آئی کے وفود پہلے ہی مشاورت کر چکے ہیں۔ آفیشل سیکرٹ ایکٹ عدالت نے سائفر کیس میں چیئرمین پی ٹی آئی کا مزید 14 روزہ جوڈیشل ریمانڈ دے دیا ہے۔ جج ابوالحسن ذوالقرنین نے اٹک جیل میں کیس کی سماعت کی ہے۔ سائفر کیس کی اگلی سماعت 13 ستمبر کو ہوگی۔ آفیشل سیکرٹ ایکٹ عدالت نے شاہ محمود قریشی کو 14 روزہ جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا ہے۔ جج ابوالحسن ذوالقرنین نے سائفر سے متعلق کیس کی ان کیمرہ سماعت کی۔ سپریم کورٹ نے نیب قانون میں ترامیم کے بعد عدالتوں سے نیب کو منتقل ہونے والے مقدمات کی تفصیل طلب کر لی ہے۔ چیف جسٹس عمر عطا بندیال کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے سماعت کی۔ معاملے کی سماعت کل پھر ہوگی۔ بین المذاہب ہم آہنگی کے فروغ کے لیے اسلام آباد میں کانفرنس کا انعقاد کیا گیا۔ مذہبی امور کے نگراں وزیر انیک احمد نے اپنے خطاب میں آئین کے مطابق اقلیتوں کے حقوق یقینی بنانے کے عزم کا اعادہ کیا۔ انہوں نے کہا کہ جڑاوالا واقعے میں ملوث عناصر سے کوئی بھی رعایت نہیں برتی جائے گی۔ حماد آوان کی رپورٹ۔ اسلام آباد میں ہونے والی کانفرنس کا مقصد سانحہ جڑاوالا سے لگنے والے گھاؤ کے بعد مسیحی برادری کے زخموں پر مرہم رکھ کر انہیں یہ احساس دلانا تھا کہ ظلم و بربریت میں ملوث مجرموں کو گرفت میں لانے کے لیے ہر سطح پر اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ نگران وزیر مذہبی امور انیک احمد نے خطاب کرتے ہوئے زور دیا کہ دشمن تو اپنی چال چلے گا، لیکن کیا ہم نے بھی ثابت کیا کہ ہم اس رسول پاک کے امتی ہیں جو 2 جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجے گئے۔ یہ ہمارا ملک ہے۔ اس ملک ہمارا جو چہرہ ہے بڑا خوبصورت ہے۔ کون اسے بھدا بنانا چاہتا ہے؟ کچھ داخلی دشمن ہیں، کچھ خارجی دشمن ہیں۔ تمام جہانوں کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رحمت بنا کر بھیجے گئے ہیں۔ کیا اس رحمت کی کوئی ایک چھیٹ بھی میرے پاس آئی؟ بین المذاہب کانفرنس میں ہندو، سکھ، عیسائی اور دیگر غیر مسلم فرقوں سمیت سفارتکاروں، اسلامی اسکالرز اور دانشوروں کے علاوہ سول سوسائٹی کے نمائندوں نے شرکت کی۔ بین المذاہب ہم آہنگی کے سفیر حافظ طاہر اشرفی نے اس موقع پر کہا کہ وحشت اور دہشت کا کوئی دین نہیں ہوتا۔ غیر مسلم سچے اور کھرے پاکستانی ہیں جن پر ہمیں فخر ہے۔ وطن عزیز پاکستان یہ تو بنا ہی اقلیتوں کے لیے ہے، اس لیے کہ جب پاکستان بنا تو اس وقت ہم مسلمان اقلیت میں تھے، اور اقلیت کے تحفظ کے لیے یہ پاکستان بنا۔ اور بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح سے جب پوچھا گیا کہ آپ کا منشور و دستور کیا ہے تو انہوں نے کہا تھا ہمارا منشور و دستور 1350 سال پہلے آ چکا ہے، اور وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے ہیں۔ مقررین نے کہا کہ یہ موقع ہے کہ اس طرح کی کانفرنسیں گلیوں اور محلوں میں یونین کونسل لیول پر کرائی جائیں تاکہ مذہبی رواداری کو علاقائی سطح پر فروغ دیا جا سکے۔ حماد آوان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔
जड़ावाला में तोड़फोड़ और अमलाक को नुकसान पहुंचाने के मुकदमे में गिरफ्तार 115 मुलजमान को फैसलाबाद की मकामी अदालत में पेश किया गया। पुलिस की जानिब से अदालत को बताया गया कि मुलजिमान से तफ्तीश जारी है और उनके मजीद रिमांड की ज़रूरत है। अदालत ने मुलजिमान के रिमांड में 4 सितंबर तक तौसी करते हुए समाअत मुलतवी कर दी। निगरां वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात मुर्तज़ा सोलंकी ने लाहौर में समा न्यूज़ चैनल का दौरा किया, जहां उन्हें चैनल की पॉलिसी और दीगर उमूर पर ब्रीफिंग दी गई। निगरां वफाकी वज़ीर को चैनल के मुख्तलिफ शोबों की कारकर्दगी और उमूर की अंजाम दही के बारे में भी आगाह किया गया। निगरां वफाकी वज़ीर इत्तलात मुर्तज़ा सोलंकी ने समा न्यूज़ की सहाफ़ती खिदमात को सराहते हुए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। और दरिया सतलुज में पानी के बहाव में कमी आ रही है। गंडा सिंह वाला, हेड सुलेमान की, हेड इस्लाम, हेड साइफन और एम्प्रेस पुल पर पानी के मिकदार में वाज़े कमी देखने में आई है। मुतासरा इलाकों में इमदादी सरगर्मियां जारी हैं। तफसील बता रहे हैं ख्वाजा मोहम्मद कलीम। दरिया सतलुज में सैलाबी सूरत हाल ताहाल बरकरार है, ताहम पानी की मिकदार में वाज़े कमी हो रही है। हेड गंडा सिंह वाला के मकाम पर गुज़िश्ता 4 रोज से पानी की सतह में मुसलसल कमी रिकॉर्ड की जा रही है और यहाँ पानी का बहाव सिर्फ 89,000 क्यूसेक रह गया है। हेड सुलेमान की और हेड इस्लाम पर भी पानी की मिकदार में कमी हुई है, जबकि मेलसी साइफन और लोधरा में दरिया सतलुज के एम्प्रेस पुल पर पानी का बहाव सिर्फ 75,000 क्यूसेक है, जो कि मुसलसल कम हो रहा है। हेड पंजनत के मकाम पर दरिया सतलुज में पानी की आमद 1 लाख क्यूसेक जबकि इखराज 84,000 क्यूसेक है। सैलाब से मुतासरा पंजाब के 4 जुनूबी अजला बहावल नगर, विहाड़ी, बहावलपुर और लोधरा में हजारों एकड़ पर खड़ी फसलें और सैकड़ों रिहायशी बस्तियां जेरे आब आ चुकी हैं। हजारों शहरी अपने घरों को छोड़ने पर मजबूर हो गए हैं, जबकि मुतासरा इलाकों में अशियाए खोरोनोश और चारे की किल्लत का खदशा है। पानी की मिकदार बहुत ज़्यादा है। ये दरे हमने पहले कभी चलते हुए नहीं देखे। तकरीबन 2-3 दरे ज़्यादा से ज़्यादा चलते हुए देख रहे थे। आज तो हमने देखा ये टोटल दरे चल रहे हैं। सैलाब ज़दा इलाकों में मुस्तैद रेस्क्यू अहलकार अपने फ़राइज़ सरअंजाम दे रहे हैं और इन इलाकों में फ्लड रिलीफ कैंप भी कायम हैं, जहां शहरियों को मुफ्त तिब्बी इमदाद मुहैया की जा रही है। ख्वाजा कलीम, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, मुल्तान। दूसरी जानिब बहावलपुर के सैलाब मुतासरा इलाकों में इमदादी सरगर्मियां जारी हैं। अब्दुल्ला मुख्तार की रिपोर्ट। दरियाई सतलुज में हालिया सैलाब से जिला बहावलपुर के 76 मौजाजात मुतासिर हुए, जिसमें 72 मौजाजात जुज़वी तौर पर जबकि 4 मौजाजात मुकम्मल तौर पर पानी में डूब गए हैं। इनमें से 210 बस्तियां और 3724 घर मुतासिर हुए हैं। रेस्क्यू 1112 ने जिला भर में 5274 सैलाब मुतासरीन और 2490 माल मवेशियों को महफूज मकामात पर मुंतकिल किया, जिसमें 1646 अफराद को मुतासरा इलाकों से कश्ती की मदद से महफूज मकामात पर मुंतकिल किया गया। रेस्क्यू टीम 1112 ने हमारे साथ यहाँ पे माशाल्लाह बहुत अच्छा ताउन किया है, तो हम इनका बेहद शुक्र अदा करते हैं। 221 वाले हमारे नाल बहुत अच्छा ताउन कर रहे हैं और दोस्तांतकार हमारे पेश आ रहे हैं। बहावलपुर डिस्ट्रिक्ट जो सैलाब से बहुत ज़्यादा मुतासर हुआ है, हमारे जो नौजवान हैं वो सुबह शाम बल्कि दिन रात आवाम जो मुतासर हैं, मुतासरीन की खिदमत के लिए बरसरे पेकार हैं। दरियाई सतलुज में आने वाले सैलाब में जहां दीगर महकमों और जिला इंतजामिया ने लोगों को हर मुमकिन सहूलियात फराहम की, वहीं रेस्क्यू 1112 की टीम लोगों को खाना भी मुहैया कर रही है। मुसीबत की इस घड़ी में रेस्क्यू 1112 जिस जांफशानी से दिन रात एक करके सैलाब में फंसे अफराद को हर मुमकिन मदद फराहम कर रही है, वो काबिल सताइश अमल है। रेस्क्यू के ये नौजवान सैलाब में फंसे लोगों की मदद के लिए हमा वक्त तैयार हैं। अब्दुल्ला मुख्तार, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, बहावलपुर। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी कहते हैं मौजूदा और आने वाला दौर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का है। हमें अपने नौजवानों और तलबा को IT और मसनूई ज़हानत के उलूम से आरास्ता करना होगा। वो इस्लामाबाद में हवावे ICT मुकाबलों की इख्तितामी तकरीब से खिताब कर रहे थे, जिसकी तफसील शेयर करेंगे अरसलान असद। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और मसनूई जहानत 2 ऐसे शोबे हैं जिनमें सदर डॉक्टर आरिफ अलवी की खसूसी दिलचस्पी रही है। इसी सिलसिले में इस्लामाबाद में चीन की मारूफ कंपनी हवावे की जानिब से पाकिस्तानी नौजवानों के लिए ICT मुकाबलों की इख्तितामी तकरीब से खिताब करते हुए सदर डॉक्टर आरिफ अलवी ने कहा कि पाकिस्तानी आबादी की अक्सरियत नौजवानों पर मुश्तमिल है, जिनको अगर रिवायती उलूम के साथ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की तरबियत से भी लैस किया जाए तो वो मुख्तलिफ शोबों में बेहतर रोजगार कमाने समेत मुल्क की माशी तरक्की में भी अहम किरदार अदा कर सकते हैं। IT अब हर फील्ड की दूसरी टांग है। कोई फील्ड अब बगैर IT के नहीं चल सकती।
आईटी को हर प्रोफेशन के साथ तुम्हें रिलेट करना पड़ेगा। अगली दुनिया के अंदर इंफॉर्मेशन और कम्युनिकेशन आर द टू थिंग्स विच हैव ओपन द डोर फॉर पाकिस्तान। इस वक्त नॉलेज इज़ इन द क्लाउड, इज़ नॉट इवन इन द बुक्स। पाकिस्तान की मईशत कुछ दिनों के लिए अगर कमज़ोर नज़र आती है, रिवाइव करेगी। यू हैव द टैलेंट, दुनिया में मार्केट है, तुम जो यहाँ प्रोड्यूस कर रहे हो वो हवा के ज़रिए तुम भेज रहे हो। किसी को माइग्रेशन की ज़रूरत नहीं है, उनको बुलाने की ज़रूरत नहीं है, वीज़ा देने की ज़रूरत नहीं है ना। व्हाट यू डू गेट्स यूज्ड हियर बिकॉज देयर इज अ ह्यूज मार्केट हियर। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी ने कहा कि हमारे दो हमसाया ममालिक आईटी के शोबे में बर वक्त पॉलिसी साजी और अमली इकदाम के जरिए तरक्की की दौड़ में हमसे बहुत आगे निकल गई हैं। ताहम अभी भी वक्त है कि हमारी सियासी लीडरशिप और सीनियर ब्यूरोक्रेसी को इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की अहमियत को तस्लीम करते हुए इस शोबे में हंगामी इकदाम करने होंगे। तकरीब से इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के निगरान वजीर उमर सैफ ने भी खिताब करते हुए कहा कि दुनिया के कई शोबों में तेज इंटरनेट और स्मार्टफोन्स ने इनकलाब बर्पा किया है। इस मौके पर सदर मुमलिकत ने हुआवे ICT मुकाबलों में नुमाया कारकर्दगी का मुजाहरा करने वाले नौजवानों को अवार्ड्स दिए और उनकी हौसला अफजाई की। अरसलान सदके खेल, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। चेयरमैन सेनेट मोहम्मद सादिक सिंजरानी से तिजारत और सनत के निगरां वजीर गौहर एजाज ने पार्लियामेंट हाउस में मुलाकात की, जिसमें कौमी तरक्की और माशी इस्तेहकाम पर तबादला ख्याल हुआ। चेयरमैन सेनेट ने कहा बलूचिस्तान के पसमानदा इलाकों के तरक्की के लिए मौसर हिकमत अमली इख्तियार करने की ज़रूरत है। इक्तसादी राहदारी और गवादर बंदरगाह से भरपूर फ़ायदा उठाया जाए और पायदार तरक्की को फ़रोग देने और पसमानदा इलाकों की तरक्की और लोगों के मयार ज़िंदगी बेहतर बनाने के लिए इक़दाम उठाने की ज़रूरत है। निगरां वफाकी वज़ीर ने बलूचिस्तान के पसमानदा इलाकों की तरक्की के लिए अपने भरपूर अज़्म का इज़हार किया। और फर्नेस ऑयल और दरामदी कोयले की कीमत में इजाफे से बिजली के बढ़ते टैरिफ ने हर शहरी को ये सोचने पर मजबूर कर दिया है कि वो अपने बिल को कम करने के लिए बिजली की बचत को यकीनी कैसे बनाए। नवीद अजहर की रिपोर्ट देखिए। बिजली के जायद बिलों से न सिर्फ आम शहरी परेशान हैं, बल्कि इससे इनका महीने का बजट भी शदीद मुतासर हो रहा है। सवाल ये है कि बिजली के इन बिलों को कैसे कम किया जाए और बिजली की बचत कैसे की जाए। बिला ज़रूरत अप्लाइंसेस को ऑफ रखने और मोहतात इस्तेमाल से बिजली की बचत मुमकिन है। अगर हम बिजली के बिलों पे शोर शराबा मचा रहे हैं कि बहुत ज़्यादा बिल आ रहे हैं, बिला वजह जो रात को लाइट्स घर के अंदर चली होती हैं उसको अवॉइड करना चाहिए। एज ए रिस्पॉन्सिबल सिटीजन हमें डेफिनेटली बिजली की बचत करनी चाहिए, जिस तरह से हम कर सकते हैं। अननेसेसरी दिन में हम कोशिश करें कि लाइट्स वगैरह का इस्तेमाल ना करें। मौसम गर्मा में जहाँ खिड़कियों को बंद करके गर्म हवा का गुजर रोकना या उनके आगे पर्दे करके धूप रोकना घर को ठंडा रखने में मदद देता है। वहीं माहिरीन तवानाई का कहना है कि मौसम गर्मा में बाहर के दर्जा हरारत के मुकाबले में घर में AC के दर्जा हरारत को 8 डिग्री कम पर रखें। हमें बचत की आदत डालनी है। जहां आपका 4 लाइटों में या 2 लाइटों में गुजारा हो रहा है, उन 2 लाइटों में गुजारा करें। ये सोच बच्चों में डेवलप करें और हमें बहैसियत कौम सोचना है। मौसम गर्मा या सरमा में 1 डिग्री बढ़ाने या कम करने से आप 10% कीमत में इजाफा करते हैं। अगर हम अपने AC का जो टेम्परेचर है उसको 18-19 सेंटीग्रेड के बजाय 20 से 25 कर दें तो उससे भी हम अपने बिजली के बिलों में बचत कर सकते हैं। देखिए, अगर हम खिड़कियां वगैरह बंद कर दें और जो धूप की हरारत को रोकने के लिए पर्दे वगैरह आगे कर दें तो ये पहले ही हमारे घरों को ना ठंडा कर देता है। बचत का दूसरा अहम हिस्सा ये है कि घरेलू बरकी आलात खुसूसन बल्ब, पंखे वो लगवाए जाएं जो कम तवानाई इस्तेमाल करते हैं। सारे जितने बल्ब हैं आपके पुराने, आपको पता है 100 वाट के जो आते थे, उसको चेंज करें। तीसरा, आजकल एनर्जी सेवर पंखे आए हुए हैं, उस पे करें। जो मार्केट्स हैं उन पे भी अगर शाम 6 बजे के बाद अगर एक रूटीन बनाई जाए तो उससे भी काफ़ी फ़र्क पड़ सकता है। अगर आप अपने घर के लिए कोई नई फ्रिज, टोस्टर या दूसरे बरकी आलात खरीदना चाहते हैं तो इसमें भी उन्हीं आलात का इंतखाब करें जिन पर बिजली कम से कम खर्च होती है। ये आलात कुछ महंगे तो होंगे मगर दौरान इस्तेमाल ये बिल की बचत की सूरत में इंतहाई सस्ते पड़ते हैं। मोहम्मद नवीद अजहर, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। चेयरमैन सेनेट सादिक सिंजरानी ने पाकिस्तान और जर्मनी के दरमियान मुख्तलिफ शोबों में ताउन को वसअत देने और सरमायाकारी में इजाफे की ज़रूरत पर जोर दिया है। इस्लामाबाद में फ्रेडरिक न्यूमैन फाउंडेशन फॉर फ्रीडम के 3 रुकनी वफ़द से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि दोनों ममालिक की ताजिर बरादरी के दरमियान रवाबित में इजाफे के अलावा दस्तयाब मौक़े से इस्तेफ़ादा करना चाहिए। इस मौके पर वफ़द को वाने बाला के काम के तरीक़ाकार और कानून साजी में किरदार से मुतालिक आगाह किया गया।
نگراں وزیر خارجہ جلیل عباس جیلانی اور کیوبا کے وزیر خارجہ نے دو طرفہ تعلقات اور اہم امور پر تبادلہ خیال کیا ہے۔ دونوں رہنماؤں کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ ہوا جس میں دو طرفہ تعلقات کو مزید وسعت دینے کے عزم کا اعادہ کیا گیا۔ نگراں وزیر خارجہ جلیل عباس جیلانی اور امریکی قائم مقام نائب وزیر خارجہ وکٹوریہ نولن کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ ہوا جس میں دو طرفہ تعلقات پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق دونوں رہنماؤں نے پاکستان اور امریکہ کے درمیان تمام شعبوں میں تعاون کو وسعت دینے کے عزم کا اعادہ کیا ہے۔ وکٹوریہ نولن نے جلیل عباس جیلانی کو نگراں وزیر خارجہ کی ذمہ داریاں سنبھالنے پر مبارکباد دی۔ ایران کے سفیر ڈاکٹر رضا امیری مقدم نے نگراں وزیر خارجہ جلیل عباس جیلانی سے اسلام آباد میں ملاقات کی اور دو طرفہ تعلقات کے فروغ پر بات چیت کی۔ اس ملاقات میں تجارت، سرمایہ کاری، توانائی اور علاقائی روابط سمیت باہمی مفاد کے تمام شعبوں میں تعاون بڑھانے پر بھی غور ہوا ہے۔ نگراں وزیر منصوبہ بندی سمی سعید سے پاکستان میں ایرانی سفیر رضا امیری مقدم نے اسلام آباد میں ملاقات کی۔ اس ملاقات میں دو طرفہ تجارت، سی پیک، توانائی اور اقتصادی شعبوں میں تعاون پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ نگراں وزیر نے نئے تعینات ہونے والے سفیر کو ذمہ داریاں سنبھالنے پر مبارکباد دیتے ہوئے دونوں ملکوں میں تجارتی روابط بڑھانے کی ضرورت پر زور دیا۔ انہوں نے سرحدی منڈیوں کو وسعت دینے سمیت باہمی دلچسپی اور توانائی کے دیگر شعبوں کو تلاش کرنے کی تجویز بھی دی۔ ایرانی سفیر نے پاکستان کے توانائی کے شعبے میں تعاون کی پیشکش کی۔ نگراں وزیر داخلہ سرفراز احمد بکی سے سعودی وفد نے اسلام آباد میں ملاقات کی۔ اس ملاقات کے دوران دونوں ممالک کے درمیان باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ نگراں وزیر داخلہ سرفراز احمد بگٹی سے بلوچستان سے تعلق رکھنے والے عمائدین شمشیر خان مزاری، سعود مجید اور شاہ جہان کھیتران نے اسلام آباد میں ملاقات کی۔ ملاقات میں ملک میں عام انتخابات کے انعقاد پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ نگراں وزیر داخلہ نے کہا کہ شفاف، غیر جانبدارانہ اور پرامن انتخابات کا انعقاد نگراں حکومت کی اولین ترجیح ہے۔ محدود مدت میں آئین کے تحت اپنا کردار ادا کریں گے۔ بلوچستان کے نگراں کابینہ میں توسیع کر دی گئی ہے۔ گورنر ہاؤس کوئٹہ میں ہونے والی تقریب میں 6 نگراں وزراء نے حلف اٹھایا۔ گورنر عبدالولی کاکڑ نے ان سے حلف لیا ہے۔ نگراں صوبائی کابینہ کا حصہ بننے والوں میں نوابزادہ جمال رئیسانی، شیخ محمود الحسن مندوخیل، امان اللہ کنزانی، امیر محمد جوگیزئی، سردار اجاز جعفر اور آصف رحمان دمر شامل ہیں۔ نگراں وزیر اعلیٰ میر علی مردان ڈومکی اور اعلیٰ حکام تقریب میں موجود تھے۔ نئے وزراء کو قلمدان سونپ دیے گئے ہیں۔ ڈاکٹر امیر محمد خان جوگیزئی صحت، امان اللہ کنرانی قانون اور نوابزادہ جمال خان رئیسانی کھیل اور امور نوجوانان کے نگراں وزیر ہوں گے۔ شیخ محمود الحسن مندوخیل دیہی ترقی، سردار اعجاز خان جعفر بلدیات، جبکہ آصف الرحمان بین الصوبائی رابطے کے نگراں صوبائی وزیر ہوں گے۔ جماعت اسلامی کے امیر سراج الحق کہتے ہیں کہ شہریوں کے جان و مال کا تحفظ ریاست کی ذمہ داری ہے۔ کند کوٹ میں امن مارچ سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ سندھ میں کچے کے علاقے میں ڈاکوؤں کے خلاف بھرپور کارروائی کی جائے۔ سینیٹر سراج الحق نے کہا کہ آئندہ الیکشن میں جماعت اسلامی بھرپور حصہ لے گی۔ پیپلز پارٹی کے رہنماؤں شرجیل انعام میمن اور ناصر حسین شاہ کا کہنا ہے کہ قومی اداروں کے خلاف مہم چلانے والوں کو کوئی رعایت نہیں ملنی چاہیے۔ کراچی میں نیوز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ پیپلز پارٹی نے جمہوریت اور عوامی حقوق کے لیے کسی قربانی سے دریغ نہیں کیا۔ پیپلز پارٹی کے رہنماؤں نے کہا کہ قانون کا یکساں اطلاق ہونا چاہیے اور یہ تاثر نہیں جانا چاہیے کہ کسی ملزم کو خصوصی سہولتیں مل رہی ہیں۔ کراچی میں نیوز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے جی ڈی اے کی سائرہ بانو اور دوسرے رہنماؤں کا یہ کہنا ہے کہ عوامی مسائل کا حل حکومت کی ذمہ داری ہے۔ انہوں نے کہا کہ الیکشن میں عوام نعرے لگانے کے بجائے عملی اقدامات کرنے والوں کو ووٹ دیں گے۔ انہوں نے کہا کہ جی ڈی اے نے ہمیشہ عوام کی حقیقی نمائندگی کی ہے۔
چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی جنرل ساحر شمشاد مرزا نے دوشنبے میں تاجکستان کے صدر امام علی رحمان سے ملاقات کی۔ ISPR کے مطابق جنرل ساحر شمشاد مرزا اور تاجک صدر نے دو طرفہ تعلقات پر گفتگو کی۔ چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی نے تاجکستان کے عسکری اور سول حکام سے بھی ملاقاتیں کی، جن میں باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال ہوا۔ محکمہ انسداد دہشت گردی بلوچستان نے مہاجر کیمپ سرخاب پشین میں خفیہ اطلاع کی بنیاد پر کامیاب آپریشن کیا۔ کارروائی میں کالعدم تنظیم TTP کے 4 انتہائی مطلوب دہشت گرد ہلاک ہو گئے۔ ترجمان CTD کے مطابق دہشت گردوں کو خفیہ ٹھکانے سے بھاری مقدار میں اسلحہ اور گولہ بارود برآمد ہوا ہے۔ ہلاک دہشت گرد پولیس اور سیکیورٹی فورسز پر حملوں کے علاوہ دہشت گردی کے مختلف سنگین وارداتوں میں ملوث تھے۔ اس واقعے کا تھانہ CTD کوئٹہ میں مقدمہ درج کیا گیا ہے اور نیٹ ورک کے باقی ارکان کی گرفتاری کے لیے تحقیقات شروع کر دی گئی ہیں۔ شہدائے پاکستان کو سلام۔ سپاہی نعمان خان شہید 9 جولائی 2023 کو ضلع جنوبی وزیرستان میں دہشت گردوں سے لڑتے ہوئے شہادت کے رتبے پر فائز ہوئے۔ اس شوق تھا فوج نہ جب میں فوج کی رفل چاہوں گا، اس کے بعد اس ملک تے قربانی دیتی، ملک واسطے بھیڑا شہادت دیتی ساتھ میں۔ شہید کا درجہ بہت بڑا درجہ آنی جو سا شہادت مل گئی بہت بڑا درجہ مل گیا، اس پر بھی ہم بہت فخر کرنے ہیں۔ 8 سال نوکری کی تھی، شہید تھی گیا ہمارے طرف تصویر تک نہیں آتا ہاں تھڑوے نہ آخنی میرا بچہ ہے، بچہ میرا بہت شیر ہے، اس تک پہنچا میرے کوڑی گل ناس کی تھی، بس سونی گزاری پیو نہ بھی میڈ نہ بہنا براؤں نے پتریرے نہ بھی۔ اسے صرف اور اپنی شہادت کی اور اپنے گھر والوں کی دیکھ بھال کے لیے بس یہ شوق تھا، اور ان کی شہادت کے بارے میں ہمیں بتاتا تھا کہ اس طرح ہوا تھا، لیکن آخر میں اپنے آپ کو وطن پہ قربان کر دیا تھا۔ اقوام متحدہ کے امن مشن کی 2 روزہ وزارتی کانفرنس اسلام آباد میں جاری ہے۔ سینٹر برائے پیس اینڈ اسٹیبلٹی اسلام آباد میں ہونے والی اس کانفرنس کا موضوع اقوام متحدہ کے امن دستوں کی حفاظت اور سلامتی ہے۔ اس موقع پر اقوام متحدہ کے امن مشن کے دوران شہید ہونے والے فوجیوں کو خراج عقیدت پیش کیا گیا۔ کانفرنس میں مختلف ممالک کے سفارتکار، اقوام متحدہ کے امن اور آپریشنل سپورٹ کے انڈر سیکرٹری جنرل، پاکستان کے وزیر خارجہ، وزیر دفاع اور چیف آف آرمی سٹاف خصوصی طور پر شرکت کریں گے۔ مقبوضہ جموں کشمیر میں گزشتہ 34 سال کے دوران بھارتی فوجیوں کے ہاتھوں جبری گمشدگیوں کا نشانہ بننے والے ہزاروں کشمیریوں کے اہل خانہ آج بھی انصاف کے منتظر ہیں۔ جبری گمشدگیوں کے متاثرین کا عالمی دن کے موقع پر کشمیر میڈیا سروس کی ایک رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ مقبوضہ جموں کشمیر دنیا کا سب سے زیادہ فوجی موجودگی والا علاقہ ہے، جہاں لوگ قابض بھارتی فورسز کی طرف سے قتل و غارت، جبری گمشدگیوں، تشدد، آبروریزی اور دیگر مظالم کا سامنا کر رہے ہیں۔ مقبوضہ علاقے میں 1989 سے 8000 بے گناہ شہری دوران حراست ہلاک ہو چکے ہیں۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ کشمیری نوجوان علاقے میں تعینات 10 لاکھ سے زائد قابض فوجیوں کا خصوصی ہدف ہے۔ لاپتہ افراد کے والدین کی تنظیم اور حریت رہنماؤں زمردہ حبیب، یاسمین راجہ اور فریدہ بہن جی نے سری نگر میں اپنے بیانات میں مطالبہ کیا ہے کہ بھارت انسانی حقوق کی بین الاقوامی قوانین کے تحت مقبوضہ جموں کشمیر کے حوالے سے اپنی ذمہ داریاں پوری کرے۔ حریت کانفرنس کے سینئر وائس چیئرمین شبیر احمد شاہ نے نئی دہلی کی تہاڑ جیل سے ایک پیغام میں کشمیری عوام پر یہ زور دیا ہے کہ وہ جمعے کو حیدرپورہ سری نگر میں سید علی گیلانی کے یوم شہادت کے موقع پر انہیں خراج عقیدت پیش کریں۔ انہوں نے حق خالد ارادیت کے حصول کے لیے جاری کشمیریوں کی جدوجہد میں شہید رہنما کے بے مثال کردار کو بھی سراہا۔ کل جماعتی حریت کانفرنس آزاد جموں کشمیر شاخ نے اسلام آباد میں ایک اجلاس میں مطالبہ کیا کہ کشمیریوں کی گمشدگی میں براہ راست ملوث بھارتی فوجیوں کے خلاف بین الاقوامی فوجداری عدالت میں مقدمہ چلایا جائے۔ ادھر مودی حکومت کی طرف سے ٹول پلازہ ٹیکس کے نام پر بھتہ خوری اور لوٹ مار کے خلاف جموں خطے کے ضلع سامبا میں آج مسلسل 7ویں روز بھی سول سوسائٹی کے ارکان نے بھوک ہڑتال جاری رکھی۔ جموں پٹھان کوٹ ہائی وے احتجاج کی وجہ سے بند رہی۔ اور ہندوستان میں مسلمانوں کے خلاف نفرت پر مبنی جرائم کے واقعات جاری ہیں۔ دہلی میں واقع گورنمنٹ اسکول گاندھی نگر کی ہندو ٹیچر ہیما گولاٹی نے 9ویں جماعت کی مسلمان طلبہ کے ساتھ تحقیر آمیز رویہ اختیار کرتے ہوئے کہا کہ ہندوستان کی آزادی میں تم لوگوں کا کوئی کردار نہیں، آزادی کے وقت تم لوگ پاکستان کیوں نہیں گئے؟ طلبہ کا کہنا تھا کہ ٹیچر نے قرآن پاک اور خانہ کعبہ سے متعلق بھی توہین آمیز بیانات دیے۔
طلبा और उनके वालिदैन ने टीचर के हद तक आमेज रवैये पर एहतजाज करते हुए मुतालबा किया है कि ऐसे इंतहा पसंद टीचर के खिलाफ तादीबी कार्रवाई करके नौकरी से बर्खास्त किया जाए। तज्जिया निगारों का कहना है कि स्कूलों में बढ़ती हुई इंतहा पसंदी की वजह मोदी सरकार का वोट की खातिर मजहबी जज्बात से खिलवाड़ है। एक हफ्ते में हिंदुस्तानी तालीमी इदारों में मुसलमान तलबा से इम्तियाजी और तौहीन आमेज सलूक का ये तीसरा वाक़या है। मोदी सरकार की जानिब से इंसाफ का कत्लेआम जारी है। गवर्नमेंट हायर सेकेंडरी स्कूल श्रीनगर के सीनियर लेक्चरर ज़हूर अहमद भट्ट को आर्टिकल 370 के खिलाफ गवाही महंगी पड़ गई। भारतीय सुप्रीम कोर्ट में मकबूजा कश्मीर की खुसूसी हैसियत की नाजायज़ तनसीक की समाअत के दौरान गवाही देने वालों को नौकरी से बर्खास्त कर दिया गया। भारतीय चीफ जस्टिस ने गवाह को नौकरी से बर्खास्त करने पर मोदी सरकार पर सख्त बरहमी का इजहार करते हुए जवाब तलब कर दिया है। अपने रिमार्क्स में कहा है कि ऐसी आज़ादी का क्या करना, नौकरी से निकालना इंतकामी कार्रवाई है। ज़हूर अहमद भट्ट ने बयान दिया था कि आर्टिकल 370 की तनसीक भारतीय वफाकियत और आइनी बालादस्ती के खिलाफ थी। 19 अगस्त 2019 के बाद तलबा सवाल करते हैं कि क्या हम अब भी एक जमहूरियत हैं। आर्टिकल 370 की तनसीक से कबल कश्मीरी आवाम से राय नहीं ली गई थी, इसलिए ये गैर आइनी है। इस्लामाबाद में पुलिस एहलकार की जानिब से मेहनतकश खातून से गुब्बारे छीनने की वीडियो वायरल हुई तो आईजी इस्लामाबाद ने एहलकार को फौरन मुअत्तल कर दिया, लेकिन मेहनतकश खातून ने एहलकार को माफ कर दिया। ये मामला है क्या, बता रहे हैं वकार हैदर। सांसें बेचना जुर्म ठहरा। बच्चों की खातिर गुब्बारे बेचने वाली खातून से पुलिस एहलकार गुब्बारे ले उड़ा। खामोश बेजारो मददगार ये खातून और बावर्दी पुलिस एहलकार का अमल देखिए। मामला सोशल मीडिया पर वायरल हुआ तो आईजी पुलिस डॉक्टर नासिर अकबर ने भी पुलिस एहलकार को मुअत्तल कर दिया। आईजी इस्लामाबाद ने ना सिर्फ खातून को सामान वापस कराया बल्कि मेहनत कशों को तंग न करने की हिदायत भी कर दी। पुलिस एहलकार की मुअत्तली का इल्म हुआ तो गरीब खातून ने पुलिस एहलकार को माफ कर दिया। कहती हैं नौकरी किसी की नहीं जाना चाहिए। हर कोई अपने बच्चों के लिए रोजी रोटी कमाता है सर। जैसे गरीब कमाते हैं वैसे अमीर भी कमाते हैं अपने बच्चों के लिए। उसे बाहर कर दें, उसे छोड़ दें इसको। एहसास हो तो ऐसा बेइंसाफी करने वाले को माफ करने वाली खातून कहती हैं पुलिस वाले बस गरीबों का ख्याल रखें। वकार हैदर, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। अमरीकी सफ़ीर डोनाल्ड ब्लूम का कहना है कि सिनफी इम्तियाज़ के हवाले से पाकिस्तान के साथ मिलकर काम करते रहेंगे। वो इस्लामाबाद में सेमिनार से खिताब कर रहे थे। मरियम मलिक की रिपोर्ट। इदारा तहकीकात इस्लामी यूनिवर्सिटी और एशिया फाउंडेशन के ज़ेर एहतमाम सिनफी इम्तियाज़ के मौजू पर इस्लामाबाद में सेमिनार का इनेकाद किया गया। सेमिनार से खिताब करते हुए अमरीकी सफ़ीर का कहना है कि कौमी सिक्योरिटी पॉलिसी ख़वातीन को महफूज माहौल देती है। सिनफी इम्तियाज़ के हवाले से पाकिस्तान के साथ मिलकर काम करते रहेंगे। Today's conversations are an important opportunity to highlight best practices for supporting survivors and increase public awareness about the impact these crimes have on individuals and on society. Let us continue to work together to support a Pakistan that is safe, inclusive and just for all of its citizens. इदारा तहकीकात इस्लामी यूनिवर्सिटी के डीजी प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद ज़ियाउल हक ने कहा कि सिनफी इम्तियाज से मुतासरा अफराद को इंसाफ दिलाने के लिए आगाही पैदा कर रहे हैं। एशिया फाउंडेशन के कंट्री डायरेक्टर हारिस कयूम ने कहा कि सेमिनार का मकसद सिनफी इम्तियाज से मुतल्लिक आगाही देना है। सेमिनार से मुख्तलिफ शोबाहाए जिंदगी से ताल्लुक रखने वाले अफराद ने भी खिताब किया। मरियम मलिक, PTV न्यूज़, इस्लामाबाद। सदर ममलकत की अहलिया बेगम समीना अलवी कहती हैं छाती के सरतान से मुतालिक आगाही ज़रूरत है। बर वक्त इक़दामात से बढ़ते केसेस में कमी की जा सकती है। PTV न्यूज़ के प्रोग्राम सुबह पाकिस्तान में गुफ्तगू करते हुए समीना अलवी ने कहा कि खुसूसी अफराद की बहाली के लिए इक़दामात करना वक्त की ज़रूरत है। नफ्सियाती मसाइल के तदारुक के लिए भी मुहिम चलाना होगी। तिजारत के बारे में सेनेट की कायमा कमेटी का इजलास सेनेटर ज़ीशान खानज़ादा की सदारत में पार्लियामेंट हाउस में हुआ। निगरान वज़ीर तिजारत गोहर एजाज ने दरामदात और बरामदात की मौजूदा सूरत हाल के बारे में ब्रीफ किया। उन्होंने बताया कि बरामद कुनंदगान को सहूलतों की फराहमी तरजीह है। बरामदात को $58 अरब तक ले जाना है। इस बारे में फ्रेमवर्क पर काम हो रहा है। इजलास में बिजली के बिलों और ड्राईपोर्ट पर खड़ी विंटेज गाड़ियों की क्लियरेंस से मुतालिक उमूर पर भी बातचीत हुई। हुनरमंद पंजाब की तरफ अहम पेशरफ महकमा उमूरे नौजवानान के ई रोज़गार प्रोग्राम के खुशाइंद नताइज सामने आ रहे हैं और अब तक 45,000 नौजवान इससे मुस्तफ़ीद होकर खुद कफालत की मंजिल हासिल कर चुके हैं। तफसील बता रही हैं वर्दा सलीम।
اسی حوالے سے آپ کو آنے والے بلٹن میں بتائیں گے. فی الحال آپ کو آگاہ کریں کہ گورنر پنجاب محمد بلیغ الرحمان کہتے ہیں تعلیم کے فروغ کے ساتھ معیاری تعلیم پر بھی توجہ دینی ہوگی. لاہور میں پنجاب ایجوکیشن فاؤنڈیشن کی تقریب سے خطاب میں گورنر نے کہا کہ ہمارا مذہب اور آئین بھی تعلیم کو لازمی قرار دیتا ہے. 2018 کے بعد اسکول نہ جانے والے بچوں کی تعداد میں اضافہ ہوا ہے. انہوں نے کہا کہ چولستان خواندگی منصوبے کے دوسرے مرحلے میں بہاولپور، بہاول نگر اور رحیم یار خان میں بچوں کو تعلیم سے زیادہ مواقع میسر آئیں گے. اس موقع پر گورنر پنجاب نے چولستان خواندگی منصوبے کے تحت 113 نئے اسکولز کھولنے میں شراکت داری کے سرٹیفکیٹس تقسیم کیے. نگراں وزیر اعلیٰ محمد اعظم خان کی زیر صدارت خیبر پختونخوا کابینہ کا اجلاس پشاور میں ہوا، جس میں مختلف امور زیر غور آئے ہیں. کابینہ نے پشاور میں فورینزک سائنس لیبارٹری کے قیام کے لیے ضمنی گرانٹ اور جانی خیل بنو پولیس اسٹیشن کے PC1 میں نظر ثانی کی منظوری دے دی. کابینہ نے سپریم کورٹ کے احکامات کی روشنی میں پولیس پبلک اسکول کے اساتذہ کے کیس میں کمیٹی کی سفارشات بھی منظور کیں. خیبر پختونخوا کے گورنر حاجی غلام علی سے صوبائی محتسب خیبر پختونخوا سید جمال الدین شاہ نے ملاقات کی. اس ملاقات میں صوبائی محتسب خیبر پختونخوا نے گورنر کو سالانہ رپورٹ 2022 پیش کی، جو ادارے کی مجموعی کارکردگی پر مشتمل تھی. گورنر نے عوام کو انصاف کی فراہمی اور سرکاری اداروں سے متعلق عوامی شکایات کے ازالے کے لیے صوبائی محتسب کی کارکردگی کو سراہا. خیبر پختونخوا کے گورنر حاجی غلام علی سے صوبہ کے بندوبستی و عزم اضلاع کے مائدین، نوجوانوں اور منتخب بلدیاتی نمائندوں پر مشتمل 150 رکنی قومی جرگے نے ملاقات کی. قومی جرگے سے خطاب کرتے ہوئے گورنر نے کہا کہ بلدیاتی نظام جمہوریت کی بنیاد اور نچلی سطح پر عوامی مسائل کے فوری حل کے لیے مؤثر نظام ہے. انہوں نے کہا کہ ضم اضلاع کی ترقی اور وفاقی صوبائی حکومت کی ترجیحات میں شامل ہے. نگراں وزیر اعلیٰ سندھ ریٹائرڈ جسٹس مقبول باقر کہتے ہیں کہ متحدہ عرب امارات ہمارا دوست ملک ہے اور دونوں ممالک ہر مشکل وقت میں ایک دوسرے کے ساتھ کھڑے رہے ہیں. کراچی میں متحدہ عرب امارات کے قونصل جنرل بخیت عتیق الرمیسی سے ملاقات میں گفتگو میں نگراں وزیر اعلیٰ سندھ نے کہا کہ سیلاب متاثرین کی بھرپور مدد کرنے پر متحدہ عرب امارات کا شکریہ ادا کرتے ہیں. UAE کے قونصل جنرل نے کہا کراچی میں سب سے بڑا ویزا سینٹر قائم کیا ہے جو سندھ اور بلوچستان کے لوگوں کو سہولت مہیا کر رہا ہے. انسداد ہراسانی کے وفاقی محتسب فوزیہ وقار کی زیر صدارت اسلام آباد میں اجلاس ہوا، جس میں تمام صوبوں کے نمائندوں نے شرکت کی. اجلاس میں تعلیمی اداروں میں ہراسانی کے بڑھتے ہوئے واقعات پر غور کرنے کے ساتھ ایسے واقعات کی روک تھام کے لیے عملی اقدامات پر غور کیا گیا. اس موقع پر ماہرین کا یہ کہنا تھا کہ ہراسانی کے واقعات کی سب سے بڑی وجہ قوانین سے ناآشنائی ہے. السلام علیکم ناظرین، موسم کی تازہ ترین صورتحال لیے میں ہوں آپ کے ساتھ قاسم علی. ناظرین آپ کو بتائیں کہ محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر میدانی علاقوں میں موسم گرم اور مرطوب رہے گا. گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران بھی ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور مرطوب رہا. اور ناظرین اب آپ کو ملک کے مختلف علاقوں میں ریکارڈ کیے گئے زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت کی تفصیل سے آگاہ کریں اور آپ کو بتائیں کہ نوکنڈی میں 45، دالبندین 44، سرگودا میں 38، مظفر آباد 38، جبکہ گلگت میں 35 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا. اور اب بات کریں گے ملک کے چند اہم شہروں میں ریکارڈ کیے گئے زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت کی تفصیل کی، جو کہ کچھ ایسے رہی. اسلام آباد میں 36، لاہور 37، کراچی میں 33، پشاور 37، جبکہ کوئٹہ میں 36 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا. ناظرین موسم کی صورتحال آپ جان چکے ہیں، موسم کی خبروں سے اتنا ہی. السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں PTV نیوز اور کھیل کی خبریں لیے میں ہوں آپ کے ساتھ سمیع اقبال. سب سے پہلے آپ کو بتائیں 5 اسائڈ ایشیا کپ میں پاکستان ہاکی ٹیم نے لگاتار دوسری کامیابی سمیٹ لی. قومی ٹیم نے بنگلہ دیش کو ہرا دیا. عمان کے شہر سلالہ میں کھیلے جا رہے ایونٹ میں قومی ٹیم نے بنگلہ دیش کو 6 کے مقابلے میں 15 گول سے مات دی. پاکستان کی جانب سے کپتان رانا عبدالوحید اشرف نے 4، ارشد لیاقت اور محمد عبداللہ نے 3-3، جبکہ عبد الرحمان نے 2 گول کیے. ذکریہ حیات، احتشام اسلم اور محمد مرتضیٰ نے 1-1 مرتبہ گیند کو جال تک پہنچایا. پہلے میچ میں پاکستان نے جاپان کو 1 کے مقابلے میں 26 گول سے ہرا دیا تھا. ورلڈ ایتھلیٹکس چیمپئن شپ میں سلور میڈل جیت کر ملک کا نام روشن کرنے والے ارشد ندیم اپنے آبائی علاقے میاں چنو پہنچ گئے.
ضلعی انتظامیہ اور لوگوں کی بڑی تعداد نے قومی ہیرو کا شاندار استقبال کیا. انہوں نے ارشد ندیم کو گلدستے پیش کیے اور ہار پہنائے. ورلڈ ایتھلیٹکس چیمپئن شپ کے جاولن تھرو میں ارشد ندیم نے سیزن کی بہترین تھرو کے ساتھ چاندی کا تمغہ اپنے نام کیا تھا. چیمپئن شپ کی تاریخ میں میڈل جیتنے والے وہ واحد پاکستانی ایتھلیٹ ہیں. شکریہ سمی، اور نیوز اسٹوڈیو سے اب تک کے لیے اتنا ہی.